नाकामी, फेलियर, ये वो अल्फाज हैं जिनसे हर कोई भागता है और हर एक अपने आप को कामयाब बनाना चाहता है, लेकिन जब तक नाकामी की सीढ़ी ना चढ़ा जाए कामयाबी तक नहीं पहुंचा जा सकता। एक दफ़ा एक बादशाह जंग हारने के बाद एक गार में दाखिल हुआ और वहां पर उसने एक अजीब मंजर देखा। उसने देखा कि एक चींटी जो उस गार की दीवार पर ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन हर दफा नाकाम होकर गिर जाती। वो चींटी ये अमल बार बार दोहराती रही, हत्ता कि वो चींटी अपनी मंजिल तक जहां वो जाना चाह रही थी पहुंचने में कामयाब हो गई। ये देखकर वो बादशाह अपने आप को कोसने लगा कि एक छोटी सी चींटी होते हुए भी इसने हिम्मत नहीं हारी और आखिरकार इसने अपनी मंजिल को पा लिया। तो मैं तो इंसान हूँ और इस नाकामी की डर से मैं यहाँ आकर चुप बैठा। इस पर वो बादशाह फिर से खड़ा हुआ, उसने अपनी फौज इकट्ठा की और फिर से अपने मुखालिफ के साथ जंग की और आखिरकार फतह से हमकनार हुआ। नाज़रीन, यही हाल हमारा है। हमारी जिंदगी में बहुत से ऐसे फेलियर्स, बहुत सी ऐसी नाकामियां आती हैं कि जिनकी वजह से हम हिम्मत हार जाते हैं और डर कर बैठ जाते हैं, कभी कोशिश ही नहीं करते कि हम कामयाब हो सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को लाजमी देखिएगा। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप इंशाल्लाह नाकाम नहीं रहेंगे और कामयाबी की तरफ अपने सफर को जारी रखेंगे। कुछ अहम पॉइंट्स हैं जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर हम उन चीजों को समझ लें तो हम अपने आप को कामयाब इंसान बना सकते हैं, जिनमें से पहला है एम, मकसद। आपका मकसद हयात ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, चाहे दुनियावी लिहाज से हो या उखरवी लिहाज से। जब तक आपका माइंडसेट किसी मकसद के साथ जुड़ा हुआ नहीं है, आप कामयाब नहीं हो सकते। और मकसद के अंदर भी दो चीजें जरूरी हैं। एक तो ये कि आपका मकसद दुरुस्त हो, दूसरा ये कि उस मकसद का हुसूल यानी उस तक पहुंचने का तरीका भी दुरुस्त हो। मकसद दुरुस्त हो, इसको आप समझ सकते हैं आप अपनी कैपेबिलिटी के बुनियाद पर, आप किस चीज में दिलचस्पी रखते हैं। अगर मिसाल के तौर पर कोई शख्स कंप्यूटर साइंस में दिलचस्पी रखता है लेकिन एडमिशन वो एमबीबीएस में ले ले, अब अगर वो नाकाम होता है, अब अगर वो फेल होता है एमबीबीएस के एग्जाम में, तो इसका कसूरवार वो खुद है। इसी तरह इसका तरीकेकार समझने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि हम अपने मकसद को किस तरह हासिल करना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई कार मैकेनिक बनना चाहे और वो पहले ही दिन वर्कशॉप खोलकर बैठ जाए, तो इस तरह वो कार मैकेनिक नहीं बन सकता। उसको पहले अपने आप को ट्रेन करना पड़ेगा, किसी माहिर के पास जाना पड़ेगा, उसके तजर्बे से फायदा उठाना पड़ेगा, उससे सीखना पड़ेगा और फिर आकर अब अगर वो वर्कशॉप खोलता है तो अब वो इस काम में कामयाबी हासिल कर सकता है। नंबर 2 पर है ओवर कॉन्फिडेंस। अगर कोई काम शुरू किया भी नहीं है और उससे पहले ही अपने आप पर इतना ज्यादा एतमाद करके बैठ जाए कि मैं तो जिस काम में हाथ डालूंगा वो मैं उसमें कामयाब हो जाऊंगा, मिट्टी को हाथ लगाऊंगा तो वो सोना बन जाएगी, तो ये नहीं होगा। ग्राउंड रियलिटीज कुछ और होती हैं। जब तक आप किसी काम में उतरेंगे नहीं, आपको उसकी मुश्किलात का, डिफिकल्टीज का अंदाजा नहीं हो सकता। तो इसलिए ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना, जो भी काम करना है उसको मुकम्मल एहतियात और होशो हवास के साथ करना है। अदरवाइज नाकामी अगर मुकद्दर बनती है तो इसके अंदर हम अपने कसूरवार खुद होंगे अपने ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से। नंबर 3 है स्टेडफास्टनेस यानी इस्तिकामत। जब हम कोई काम शुरू कर लें, चाहे वो एजुकेशन हो, बिजनेस हो और दुनिया की कोई भी फील्ड हो, तो फिर उसके अंदर इस्तिकामत का होना जरूरी है। ये नहीं है कि चंद दिन काम किया फिर कोई और काम शुरू कर दिया, फिर कोई और काम शुरू किया फिर वो बदल कर कुछ किसी और तरफ निकल गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप पहले अपने मकसद को समझें, जिस काम में दिलचस्पी रखते हैं उसको समझें और फिर उसको इस्तिकामत के साथ करते रहें, दोहराते रहें। तो इस तरीके से अगर हम इस्तिकामत के साथ कोई भी काम करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से हमें उसमें कामयाबी मिल जाएगी। नंबर 4 पर है वेस्टेज ऑफ टाइम। कुछ लोग क्या करेंगे कि वो कोई काम शुरू कर तो देंगे लेकिन उसको प्रॉपर तरीके से नहीं करेंगे, उसको प्रॉपर टाइम नहीं देंगे। तो इसके नतीजे में क्या होगा कि टाइम को वेस्ट करने की वजह से वो कामयाबी तक नहीं पहुंच सकते। आप जानते हैं कि चीता सिर्फ और सिर्फ 3 छलांगों में विद इन 3 स्टेप्स 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार को हासिल कर लेता है, लेकिन माहिरीन कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ 70 सेकंड के लिए वो इस रफ्तार को कायम रख सकता है। अगर इससे ज्यादा वो इस रफ्तार से भागे तो उसको पेट फट जाएगा। तो इसलिए वो क्या करता है कि अपने शिकार को, अपने टारगेट को पहले ही से एनालाइज कर लेता है और इन्हीं 70 सेकंड के अंदर वो अपने टारगेट तक पहुंचता है और उसको अचीव भी कर लेता है। इसी तरह हमारे पास भी जो टाइम है वो लिमिटेड है, हमें उसको यूटिलाइज करना आना चाहिए। ये ना हो कि हम अपना वक्त फजूल कामों में जाया करते रहें और फिर बाद में रोने बैठ जाएं कि हम तो कामयाब नहीं हो सके। नंबर 5 पर है मूड। किसी भी काम में कामयाबी हासिल करने के लिए हमें अपनी जाती तरजीहात को पीछे रखना पड़ेगा, अपने मिजाज को और अपने काम को एक साथ जोड़ना पड़ेगा। अगर हमारा काम करने का मूड नहीं भी है तो फिर भी हमें काम करना पड़ेगा अगर हमें कामयाब होना है। नंबर 6 पर है एक्सपेक्टेशन। आपने अभी पहले ही दिन कोई दुकान खोली और एक्सपेक्ट ये करके बैठ गए कि
اگلے ہی دن میں ایک فیکٹری کا مالک بن جاؤں گا، یہ بہت بڑے اسٹور کا مالک بن جاؤں گا، تو ایسا نہیں ہوگا. ہمیں ریالٹی کے ساتھ چلنا پڑے گا. اگر چھوٹا کام ہے تو اس کی ارننگ، اس کا رزلٹ بھی چھوٹا ہوگا. اگر کوئی بزنس شروع کیا جائے اور اس کی انکم 50,000 تک آ سکتی ہے کیلکولیشن کے تھرو، اور ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ لاکھوں کی لگا کر بیٹھ جائیں، تو پھر ہم اس کام میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ جب ہم اپنی ایکسپیکٹیشن کے مطابق ارننگ نہیں دیکھیں گے تو ہم دل برداشتہ ہو کر اس کام کو چھوڑ دیں گے اور اس کام میں ناکام ہو جائیں گے. نمبر 7 پر ہے ہرڈلز. اچھا، ہرڈل سے مراد بڑے بڑے نقصانات نہیں، چھوٹی چھوٹی ناکامیاں. کوئی کام کر رہے ہیں، اس کے اندر چھوٹے چھوٹے نقصان ہو جانا، اس سے ڈرنا نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے اور ان بیریئرز کو، جو چھوٹے چھوٹے ہرڈلز آئیں گے، پرابلمز آئیں گے، ان کو کراس کرنا ہے. اور اگر ہم ایسا کر لیں گے تو انشاءاللہ کامیابی ہمارا مقدر ہوگی. نمبر 8 پر ہے اوور امیجنیشن، خیالی پلاؤ پکانا. گھر بیٹھے ہیں اور بیٹھے بیٹھے سوچ رہے ہیں کہ میں تو محل کھڑے کر لوں گا، سوچ رہے ہیں کہ میرے پاس تو گاڑیاں آ جائیں گی، بنگلے بن جائیں گے، اور کام جو کرنا ہے اس کے بارے میں سوچ ہی نہیں رہے. تو اس طرح بھی ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. ہمیں اپنے گولز کو واضح رکھنا پڑے گا. اپنی امیجنیشن میں پہلے اپنا کام رکھنا پڑے گا کہ میں کیا کام کر سکتا ہوں، اور پھر اس کام کے تھرو میں کیا حاصل کر سکتا ہوں. اس ریالٹی کے مطابق اگر چلیں گے تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. نمبر 9 پر ہے فٹیگ. آپ کوئی کام شروع کر دیتے ہیں اور اس کو کرتے کرتے آپ کو ایک عرصہ گزر جاتا ہے، لیکن آپ مشکلات کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے تھک جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور اس کام کو پورا کرنے سے پہلے ہی آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو اس طرح بھی ہم کامیابی کی طرف نہیں بڑھ سکتے. کیوں؟ کیونکہ وہ جو اسٹیڈ فاسٹنس والا ہم نے اصول دیکھا، اسی طرح اس پوائنٹ کے اندر بھی یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا ایک قدم آگے بڑھانا ہمیں کامیابی تک پہنچا دے، اور وہیں پر رک جانا ہمیں ناکامیوں کی طرف واپس لے آئے. تو اس لیے چلتے رہنا ہے، چاہے جیسے بھی حالات ہوں، ہمت نہیں ہارنی. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کامیابی مقدر بن کر رہے گی. نیکسٹ پوائنٹ ہے میوچل انڈرسٹینڈنگ. جب آپ کوئی ٹیم ورک شروع کرتے ہیں تو تب آپ کے لیے میوچل انڈرسٹینڈنگ کا ہونا بہت ضروری ہے. آپ اپنے مزاج کے مطابق لوگوں سے کام لیں، یہ ضروری نہیں ہے. آپ کو لوگوں کے مزاج کا بھی خیال رکھنا پڑے گا، اپنی ٹیم کے مطابق کام کرنا پڑے گا. آپ ان کے اوپر بلا وجہ کا برڈن ڈال دیں، ہر وقت ان سے روڈ بیہیویئر کے ساتھ بات کریں، تو پھر آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ کی ٹیم کمزور ہوگی تو آپ اپنے بزنس کو، اپنی کمپنی کو بڑا نہیں کر سکتے. لوگ آپ کے پاس کام کرنے سے ڈریں گے، آپ سے بھاگیں گے، اور دل لگا کر آپ کے پاس جب کام ہی نہیں کریں گے تو اور آپ کی کمپنی، آپ کا بزنس، آپ کا انسٹیٹیوٹ کیسے گرو کر سکتا ہے. تو اس لیے میوچل انڈرسٹینڈنگ کا ہونا بھی بہت ضروری ہے ایک کامیاب انسان کے لیے. اگلا پوائنٹ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، جو کہ ہے اوور تھنکنگ. یہ ہے وہ ڈر جو کسی بھی انسان کو کوئی نیا قدم اٹھانے سے روک لیتا ہے. وہ اس طرح کہ اگر آپ کہیں جاب کر رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ میں اس جاب سے اپنے فیوچر کو سیکیور نہیں کر سکتا، کسی اور اپرچونٹی کو اپناؤں، کسی اور اچھی کمپنی میں جاب کروں تو شاید میرے لیے بہتر ہو، لیکن آپ وہ جاب اس وجہ سے نہیں چھوڑ پا رہے اور کسی اور طرف اس وجہ سے نہیں جا رہے کہ میں تو بے روزگار ہو جاؤں گا اور میرے پاس کمانے کے، کھانے کے کوئی ذرائع نہیں رہیں گے. تو اس طرح کی اوور تھنکنگ بھی ناکامیوں کی ایک وجہ ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیشہ زندگی میں اگر کچھ حاصل کرنا ہے تو کچھ کھونا بھی پڑتا ہے. تو اگر کچھ بڑا کام کرنا ہے تو چھوٹے کاموں سے نکل کر بڑے کاموں کی سوچ کا ہونا بھی ضروری ہے. اس کو اوور تھنکنگ اس نظریے سے بھی کہہ سکتے ہیں. کوئی بزنس شروع کیا اور شروع ہی میں ہم ڈر کے بیٹھ گئے کہ پتہ نہیں کل یہ بزنس چلے گا یا نہیں چلے گا، کامیابی ملے گی یا نہیں ملے گی، اور اس ڈر کی وجہ سے ہم اس بزنس کو صحیح ٹائم ہی نہ دیں اور دل لگا کر کام ہی نہ کریں، تو پھر بھی ہم ناکامی کا شکار ہو سکتے ہیں. اگلا پوائنٹ ہے مسنگ اپرچونٹیز. اللہ پاک نے ہر انسان کو کسی نہ کسی صلاحیت سے نوازا ہے، لیکن اس کے ساتھ لمٹ ٹائم کی ہے. جیسے جیسے عمر بڑھے گی ہماری صلاحیتیں، ہمارا ٹیلنٹ وہ کم ہوتا جائے گا عمر کی وجہ سے. تو اس لیے جتنا جلدی ہو سکے ہمیں اپنے ٹیلنٹ کو، اپنی صلاحیت کو سمجھنا ہے اور پھر اس کو اپنی زندگی کے اندر یوٹیلائز کرنا ہے. انشاءاللہ اس طریقے سے بھی ہم کامیابی کی طرف بڑھ سکتے ہیں. نیکسٹ اور آخری پوائنٹ ہے لیک آف ریسورسز. ہر ایک یہی رونے بیٹھ جائے کہ میرے پاس تو ابھی سورسز ہی نہیں ہیں، اتنے وسائل ہی نہیں ہیں کہ میں کچھ کر سکوں، کوئی بزنس کھڑا کر سکوں، کوئی انسٹیٹیوٹ بنا سکوں، یا کسی اچھی جگہ جاب کر سکوں، میرے پاس تو ایسے وسائل ہی نہیں ہیں. تو پھر وہ انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. آپ کے پاس جتنے بھی وسائل ہیں آپ انہی کو دانائی کے ساتھ استعمال کریں. انشاءاللہ ان وسائل کی برکت سے آپ کامیاب ہو جائیں گے اور سٹیپ بائی سٹیپ اپنے آپ کو اوپر لے کر جائیں تو اللہ پاک نے چاہا تو وہ کم وسائل آپ کے لیے بہت بڑے وسائل کا سبب بن جائیں گے. ایک بزنس مین کے پاس ایک نوجوان آیا اور اس نے کہا کہ میں بھی آپ کی طرح کامیاب بزنس مین بننا چاہتا ہوں.
تو اس پر اس بزنس مین نے کہا کہ پھر تم فٹ پاتھ پر جا کر گولیاں ٹافیاں بیچو، کیونکہ میں نے بھی اپنے سفر کا آغاز ایک فٹ پاتھ سے کیا تھا۔ تو اس لیے ہمیشہ چھوٹے سٹیپ سے شروع کریں، انشاءاللہ اللہ برکت ڈالے تو ان چھوٹے چھوٹے سٹیپس کو آپ بڑھاتے جائیں، تو انشاءاللہ آپ اس طرح بڑے بڑے بزنسز کو، بڑے بڑے انسٹیٹیوٹس کو، اور اس طرح زندگی کے بڑے بڑے جو مواقع ہیں ان کو آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ اگر اس ویڈیو پر ہم عمل کر لیں تو ہم ناکامیابیوں کے اندھیروں سے نکل کر کامیابیوں کے اجالوں میں پہنچ سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔